पुलिस ने एक एफर्ट की इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स की एग्जीक्यूशन के लिए इस्लामाबाद पुलिस को असिस्ट किया। तो इस दौरान जो दूसरी जानिब से तशद्दुद के वाक़यात हुए हैं जिनमें दर्जनों पुलिस के जवान जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं, जिनमें से कुछ जो जवान हैं वो शदीद ज़ख्मी हैं। और इसके अलावा जो कोर्ट ऑर्डर्स को रेजिस्ट किया गया मुसलसल 2-3 रोज़, और एक इलाके को नो गो एरिया बना दिया गया। इस हवाले से जो आईजी पंजाब हैं डॉक्टर उस्मान अनवर, वो आपको ब्रीफ करेंगे। ओवर टू डॉक्टर उस्मान अनवर। थैंक यू वेरी मच। आप सब तशरीफ़ लाए, आपका बहुत शुक्रिया। आई विल बी वेरी ब्रीफ, और मैं चाहूँगा कि सवाल जवाब का सिलसिला ज़्यादा हो। परसों इस्लामाबाद पुलिस के डीआईजी साहब खुद लाहौर आए और उन्होंने एक जो नॉन बेलेबल वारंट था अदालत का, वो पेश करने के लिए पुलिस की मदद मांगी, जो कानूनन दी गई। चूँकि कोई लॉ एंड ऑर्डर का मसला पैदा करने का या कोई ऑपरेशन करने का मकसद नहीं था, ना ही हमारा कोई ऐसा इरादा था, तो उनको मुनासिब सी नफरी दे दी गई कि वो जाएं और वहाँ जाके उसको एग्जीक्यूट कर दें। जब वो वहाँ गए, उधर बातचीत शुरू हुई। इसी दौरान वहाँ से पथराव शुरू हो गया, जिससे वो डीआईजी साहब ज़ख्मी भी हुए और पुलिस वाले भी ज़ख्मी हुए। तो इमीडिएटली ये फैसला किया गया कि ये वारंट को एग्जीक्यूट कराने के लिए मज़ीद पुलिस फोर्स भेजी जाए। जब ये मज़ीद पुलिस फोर्स भेजी गई तो आगे से तैयार हुए मुसल्लह जत्थों ने पुलिस के ऊपर हमला भी किया और डंडे बरसाए, पेट्रोल बम्स फेंके, पत्थर जो पहले से तैयार थे वो मारे गए, और इसके अलावा बहुत सारे ऐसे गैर कानूनी काम किए गए जिसकी वजह से सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचा। ग्रीन बेल्ट्स को जलाया गया, बिजली के खंभों को जलाया गया, फिर पुलिस की गाड़ियों पे हमले शुरू हुए। रेंजर्स थी साथ, रेंजर्स की गाड़ियों पे हमले हुए, रेंजर्स के सिपाहियों पे पेट्रोल बम मारे गए। इसके अलावा हमारे मुख्तलिफ किस्म की जो एड इन गाड़ियाँ थीं और हमारी ऑपरेशनल व्हीकल्स थी, उनको भी आग लगा दी गई। पुलिस वालों को ये हुक्म दिया गया था कि वो कोई असलहा कैरी नहीं करेंगे, यानी असले से मुराद कोई भी ऐसा वेपन जिसमें गोली हो, चाहे वो रबर बुलेट हो। तो तमाम नफरी इंक्लूडिंग सीसीपीओ, डीआईजी ऑपरेशंस और एसएसपी साहिबान बगैर किसी वेपन के थे। ये इंटरेस्टिंग बात इस वजह से है कि आज से पहले जितने भी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशंस आई हैं, उसके अंदर हमने जो पुलिस वाले भेजे हैं उनमें एसपी या डीएसपी के पास ज़रूर असला होता है, लेकिन टू एंश्योर कि मिनिमम लॉस ऑफ लाइफ और प्रॉपर्टी हो, बल्कि बिल्कुल ना हो, हमने यही सिलसिला रखा। और इसको जाके जब एग्जीक्यूट करने के लिए वो मजीद नफरी वहाँ गई तो एग्जीक्यूट करना तो दरकिनार, शदीद तरीन हमले किए गए और रेंजर्स की गाड़ियों को भी नुकसान पहुँचाया गया। इस सारी सूरत हाल को आपके कैमरों ने भी महफूज किया। लाजमी बात है, कानून के मुताबिक जो पुलिस रूल्स में है और सीआरपीसी में है, पुलिस ने वापसी आंसू गैस भी फेंकी और वाटर कैनन का भी इस्तेमाल किया। जहाँ पे बंदों ने ज़्यादा रजिस्ट किया उधर गिरफ्तारियाँ भी की गई। ये सिलसिला जारी रहा। सीसीपीओ साहब, डीआईजी ऑपरेशन साहब जो यहाँ पे बैठे हुए हैं, इनके ऊपर खुद के ऊपर पेट्रोल बम का हमला हुआ, उनके ऊपर फिजिकली। हमारी एपीसी के ऊपर मारा गया जिसमें हमारे एसपी साहब बैठे थे। हमारी एक इंतहाई डिसेंट और ईमानदार पुलिस ऑफिसर हैं एसपी हमारा शराजी, उन्होंने के बावजूद उनके ऊपर बाकायदा पथराव किया गया, उनको ज़ख्मी किया गया। बाहर से आए हुए कुछ डीपीओ साहिबान, जिसमें से डीपीओ जाहिद मरवत साहब हैं, उनके ऊपर भी पथराव किया गया, उनको भी ज़ख्मी किया गया। यहाँ तक कि जो लेडी एसपी साहिबान वहाँ ड्यूटी पे थी, उनके ऊपर भी हमला किया गया। इस तमाम चीज़ के बावजूद किसी एक मकाम पे भी पुलिस ने कोई ऐसा काम नहीं किया कि किसी का जानी नुकसान हो। और अगर आप ज़ख्मियों की तादाद देखेंगे तो वो पुलिस की 60 से ज़्यादा है। इसके अलावा 32 वो हैं जिनको 1122 में उसी वक्त इमदाद देके फारिग कर दिया गया। और दूसरी तरफ से जो ज़ख्मी हैं उनकी तादाद उस तरह ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो हुए वो भी उन्हीं की हरकतों की वजह से हुए जो उन्होंने इनिशिएट किए। इसमें अफसोसनाक बात यह है कि एक ऐसा इलाका बन गया है वहाँ पे, या बनाए जाने की कोशिश हो रही है, जो कि नो गो एरिया है। हमने एक और पाकिस्तान के मेजर सिटी में देखा कि जब कोई नो गो एरिया बना दिया जाता है तो उसको बड़ी मुश्किल से फिर क्लियर करना पड़ता है, उसकी एक कॉस्ट देनी पड़ती है। हमारी दरख्वास्त है कि हाई कोर्ट में जो अभी ऑर्डर्स आए हैं उसमें साफ साफ हाई कोर्ट ने कहा है, मुझे तलब किया हाई कोर्ट ने, जो ही ये रिट हुई और साथ ही PSL के टाइम आ गया,
جب پی ایس ایل کا ٹائم آتا ہے تو ہمارے پاس ایک ڈیسیجن لینے کی بات تھی کہ چونکہ مال روڈ بالکل ساتھ ہے، ٹیمیں مال روڈ پہ ٹھہری ہوئی تھیں اور ان کو ہم نے سیفلی کیری کرنا تھا. وی ڈڈ ناٹ وانٹ اینی بیڈ تھنگ ٹو ہیپن ٹو دوز ٹیمز اور ٹو دا روٹ، اور ہم نہیں چاہتے تھے کوئی ایسا غلط کام ہو جس کی وجہ سے پاکستان کا ایک انتہائی سکسیسفل برانڈ جو دنیا کا دوسرا بڑا کرکٹ فرنچائز ہے اس کو کوئی نقصان ہو. جبکہ دوسری جانب سے ہمیں نظر آ رہا تھا کہ اس کی کوئی پرواہ شاید نہ کی جائے، اس وجہ سے ہم نے اپنے پیش قدمی کو روکا. چونکہ ہائی کورٹ میں ریٹ ہو چکی تھی، مجھے بلایا جا چکا تھا، میں ہائی کورٹ میں پیش ہوا. ہم شکر گزار ہیں ہائی کورٹ کے جج صاحبان کے، اور ہم نے وہاں پہ ہمیں حکم ملا کہ آپ نے قانون کے مطابق چلنا ہے. اور جب ہمارے ساتھ جو ریٹ کنندہ تھے ان کو بھی یہ کہا گیا، اور ان کو آج دوسری پیشی تھی تو ان کو یہ بتایا گیا کہ اس کو ایگزیکیوٹ کرانا پولیس کی ذمہ داری ہے، اور پولیس کو بھی کہا گیا کہ قانون کے مطابق چلیں. جو واقعات ہوئے اس کی ایف آئی آر درج کر لی گئی ہیں مختلف دفعات میں، اور ان کے مطابق کارروائی کی جائے گی. دیٹس اباؤٹ اٹ فرام مائی سائڈ. جی بہت ساری تصاویر ہیں جو میرے پی آر او آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، بہت ساری تصاویر آپ سے ہمارے پاس آئی ہیں. تو اس معاملے میں میڈیا از ویل انفارم کہ یہ سارا کچھ کیا ہوا ہے. آئی ول اوپن دا ہاؤس فار کوشچنز. جی اگر میری ریکویسٹ ہوگی کہ ہم ایک ایک کر کے، پچھلی میں بھی میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ ایک ایک کر کے سوال پوچھیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ سب کے جواب دی جائیں گے. جی فراز صاحب. آپ نے بھی سوال کیا ہے، ایک تو مس انفارمیشن جو ہے وہ بھی مانا ہے کہ یہ نو گو ایریا بن چکا ہے. آپ نے بھی کہا کہ یہ نو گو ایریا بنانے کی کوشش ہو رہی ہے. سن لیں، اگر نو گو ایریا وہ بن چکا ہے تو اس کو کس طرح واپس سے اس کی حالت میں لیا جائے گا. نمبر 2، میں ایک ایک سوال کا جواب دوں، دوسرا بھی آپ سے پوچھوں گا. ایک سوال کا جواب ایک دفعہ، دوسرا بھی پوچھوں گا. ہائی کورٹ نے یہ احکامات دیے ہیں کہ پنجاب پولیس آپ کو انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ ان کے ساتھ بیٹھ کے باقاعدہ اس پر میٹنگ کریں، اور اس کو انہوں نے کچھ نام دیے شاہ محمود، یاسمین راچی، یہ وہ. کیا آپ ان کے ساتھ بیٹھیں گے؟ اور اگر بیٹھیں گے تو آپ کی کیا شرائط ہوں گی؟ کیا وہ جو ملزم جنہوں نے یہ حملے کیا پہلے آپ یہ کہیں گے کہ آپ ان کو حوالے کریں؟ کیا وہ کہیں گے آپ کیا پلاننگ ہو؟ پہلی بات یہ ہے کہ ہائی کورٹ میں کیا ہوا اور کیا وہ نو گو ایریا ہے. جہاں پہ کوئی قانون کی حکمرانی نہ ہو کسی ملک میں، کسی علاقے میں، تو وہ اس کو ایسا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. نو گو ایریا بنانے کا مطلب یہ ہے، بنانے کی کوشش کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پولیس سرچ نہ کر سکے یا نہ جا سکے. الحمدللہ جو پاکستان میں نو گو ایریاز تھے وہ ختم ہو چکے ہیں. کوئی 1 انچ ایسا نہیں ہے اس ملک میں جہاں پہ کوئی ایسا نو گو ایریا ہو جو ہم پہلے سنتے رہے تھے خیبر پختونخوا یا ہو کسی اور جگہ پہ. اب ہم نے ہائی کورٹ کے ہم شکر گزار ہیں، ہماری کل ہائی کورٹ میں یہی استدعا ہوگی اور آج بھی ہوگی کہ یہ ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے ہمیں حکم دیا جائے، ہمیں وہاں سرچ کرنے کی بھی اجازت دی جائے، اور ایٹ دا سیم ٹائم ہماری یہ ریکویسٹ ہوگی ہائی کورٹ کو کہ وہ ان کو ڈائریکشن دیں کہ یہاں ہمیں پولیس طور پہ، قانونی طور پہ نہ صرف وہ وارنٹ ایگزیکیوٹ کرنے کی اجازت دی جائے بلکہ ہماری اس میں مدد کی جائے. اب جو دوسرا، جی ہائی کورٹ میں، جی میں سوال کا جواب دینے دیجئے. دوسرا سوال یہ تھا کہ کیا ہائی کورٹ کے حکم کے اوپر کسی سے بات چیت ہوگی. ہائی کورٹ نے واضح طور پہ، فواد صاحب وہاں خود تشریف لائے تھے، کہا کہ یہ مذاکرات آپ کیجئے. پہلے اس کا 5 بجے تھا، 6 بجے آئی ہیو ٹو بی ان دا سول سیکریٹریٹ، چیف سیکرٹری صاحب کے آفس میں. جو بھی ان کی طرف سے ٹیم میں لوگ آئیں گے ان کے ساتھ بات چیت ہوگی. جی آگے. ڈاکٹر صاحب آپ نے جو بات فرمائی اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ پنجاب پولیس جو ہے وہ پورے پاکستان میں اس کو سب سے بہادر، سب سے دلیر اور جرائم کے خلاف کارروائی کرنے والی فورس سمجھا جاتا تھا. لیکن جو آپ نے مظلومیت کی داستان سنائی ہے اس سے تو لگتا ہے کہ آپ کو یہ کارروائی کرنی نہیں چاہیے تھی. جی جی میرے کیونکہ ہاتھ باندھ کے کھڑا رہتا ہے تو پھر لا اینڈ آرڈر کیا ہے؟ جی مجھے اس کا جواب دینے دیجیے. اگر اس کو آف کر دیں سب کو آواز آ جائے گی. شکریہ. پولیس جو ہے اس کو ایک پروٹوکولز ہیں. ہم کسی ایسے علاقے میں کسی ایسے لوگوں کے مقابلے میں نہیں گئے جس طرح آپ نے کہا سب سے بہادر سمجھا جاتا ہے. تو الحمدللہ ہم نے 500 سے زیادہ انٹیلیجنس آپریشنز کیے ہیں ان دنوں میں، اور ایٹ دا سیم ٹائم ہم نے یہاں پہ 81 ٹائمز ہم پہ گولی چلی ہے، اور اس میں ہم نے 42 دفعہ ان کو مجرموں کو انجام تک پہنچایا ہے. اور ہمارے بھی 18 بندے زخمی ہوئے ہیں. تو یہ بہادر پولیس فورس ہی کر سکتی ہے. ہمارا ایک بندہ شہید بھی ہوا ہے ڈاکوؤں سے مقابلے میں، اور یہ بہت بہادر فورس ہے. لیکن ریسٹرینٹ شو کرتے ہوئے تاکہ لائف کا لاس نہ ہو. اس سے پہلے ایک اور مذہبی عسکریت پسند جماعت کے ساتھ ٹکراؤ ہوا تھا جس میں 6 لاشیں گر گئی تھیں، اور جس کا نقصان بعد میں پاکستانی قوم کو ہوا. اس میں یہ بہت آسان ہوتا ہے گولی چلانا. بہادری یہ ہے کہ گولی نہ چلائی جائے. جی مجھے اس میں تھوڑا اضافہ کر لینا دیں. 1 منٹ میں اس میں تھوڑا اضافہ کرنا چاہتا ہوں. بند کریں گے جی اگر 2 بندے تو پھر یہ چلے گا. کائنڈلی بند کریں گے سر. جی دیکھیں آپ جو کہہ رہے ہیں میں سمجھ گیا ہوں. آپ
آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ابھی تک جو ہے کارروائی مکمل کیوں نہیں ہو پائی، تو آپ کو بتانا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ہماری فورس جب بھی زمان پاک کی طرف گئی ہے تو ایک یہ گورنمنٹ نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ کوئی لاس آف لائف نہ ہو، اس لیے وہ آپ سمجھیں کہ ڈنڈوں اور ہیلمٹ اور شیلڈز کے علاوہ ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہوتی جتنی مرتبہ وہ گئے ہیں. اور صاحب اب ہمیں سوال کرنے کا موقع نہیں، ساری چیزیں اب ہو گئی ہیں، ہم بات کریں. جی ڈاکٹر صاحب آپ جواب دیں. جی تو یہ ایک سیکنڈ بابر صاحب کا سوال کا جواب دے دوں، بابر صاحب کا پھر یونس بٹ صاحب آپ سے. جی بابر جی. کہا گیا کہ جی جو ان کی قیادت ہے وہ آپ کے ساتھ بیٹھے، وہ تو ملزم ہے کہ آپ ان کے ساتھ بیٹھیں گے، ان کو گرفتار کریں گے. اور پلس اب تو FIR 4 ہوئی ہے لاہور میں، کیا اس کی گرفتاری کے لیے بھی پولیس اسی طرح جائے گی؟ جہاں تک تعلق ہے ہائی کورٹ کے حکم کا، اس کی 100% تعمیل ہوگی. چیف سیکرٹری صاحب کے آفس میں وہ آئیں گے، ان کے ساتھ بیٹھا جائے گا. جو FIR ہے اس کے سلسلے میں گرفتاریاں آلریڈی شروع ہو چکی ہیں. یہ پوائنٹ ہائی کورٹ نے اٹھا تھا اور ہائی کورٹ سے پوچھا گیا کہ ان کو پولیس کو روکا جائے. ہائی کورٹ نے اس کا بڑا کلیئر جواب دیا کہ قانون اپنا رستہ بنائے گا اور پولیس قانون کے مطابق کارروائی کرے گی. یونس بٹ صاحب. جی ڈاکٹر صاحب، پولیس نے جب بھی اچھا کام کیا ہے ہماری ٹیم جو جرنلسٹ کمیونٹی ہے ہمیشہ اپریشیٹ کیا ہے، لیکن یہاں کون کیا چاہتا ہے جرنلسٹوں کو بھی معلوم ہے، نگران سیٹ اپ کی جو ذمہ داری ہے یہ بھی صحافیوں کو معلوم ہے. ایک تو میرا سوال یہ ہے کہ جس طرح عدالت کی کارروائی میں یہ کہا گیا حیثیت قوم ہماری بڑی بےزتی ہو رہی ہے، یہ بھی آج کہا گیا ہے. خدا کا واسطہ ہے قوم کی زندگی کو چلنے دیں. ڈاکٹر صاحب اصلاح دہشت گردی عدالت نے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کے پچھلے 2 ہفتوں سے بلا ضمانت گرفتاری جاری کر کے DPO گجرات کو حکم دیا ہے کہ انہیں فوری پیش کیا جائے. یہاں عدالت کی ریٹ نظر کیوں نہیں آئی؟ جی پہلے تو میں آپ کا جواب دوں کہ عدالت میں، شکریہ بٹ صاحب، تھینک یو ویری مچ. عدالت نے، جی میں پہلے اس بات کا جواب دے دوں آپ کا کائنڈلی، کیونکہ آپ اس سب سے ریلیٹڈ بات کریں گے تو بہتر ہوگا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ عدالت نے یہ جو جملے بولے ہیں یہ کس کو بولے ہیں؟ اگر عدالت میں آپ موجود نہیں تھے، میں موجود تھا، میں آپ کو بتاتا ہوں. عدالت نے جس وقت ان کے متعلقہ وکیل کے ساتھ بات کرتے ہوئے، ہم نے یہ بات ان کے متعلقہ وکیل جو تھے ان کے ساتھ بات کرتے ہوئے کی ہے، اور یہ ریمارکس تھے، اور ساتھ یہ بھی تھا کہ پولیس نے قانون کے مطابق چلنا ہے. جہاں تک کسی اور وارنٹ کا تعلق ہے اس کو لیگلی کور کیا گیا، اس کے ساتھ ڈیٹیل دیکھ لیجئے گا اور اس کے بعد اس پہ بات کیجئے گا. جی جناب. جی میرا سوال یہ ہے جی سر پورے کہیں بڑے 6 بجے جانا ہے باپ صاحب. جی جناب پوچھیے، جناب کائنڈلی پوچھیے سر. سر میرا یہ سوال ہے کہ وہاں پر 2 حکومتیں لڑ رہی تھیں 2 صوبے کی. ایک تو KP کے گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ وہاں تھے، ان کی فورس وہاں تھی اور وہ مسلح تھی. وہاں ہم لوگ گئے، ہم لوگ اپنا ان کو گرفتار کرنے گئے تو ہم مسلح نہیں تھے. اگر ہماری فورس اندر جاتی اور وہ آگے سے فائرنگ کرتے جیسے کہ آپ نے بتایا، اب یہ بتائیں کہ گورنمنٹ کی ریٹ جیسے آپ بات کریں تو آیا کہ وہ گورنمنٹ نہیں ہے. اور دوسرا ایک سوال کا جواب سر، ایک سوال اس کے بعد دوسرا. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بندہ، کوئی ادارہ جو یہ وردی پہن لیتا ہے اور یہ پہن لیتا ہے نا، وہ ریاست کا ملازم ہوتا ہے، چاہے وہ کسی صوبے کی فورس ہو، کسی فیڈرل گورنمنٹ کا کوئی ادارہ ہو یا کوئی اور. جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے وہ لا انفورسمنٹ کے اندر اس ملک اور اس ریاست کی اور آپ سب لوگوں کی حفاظت کی ذمہ دار ہے. کوئی 2 فورسز آپس میں نہیں لڑی. CM صاحب کی کوئی سیکیورٹی کا کوئی پروٹوکول اگر وہاں موجود تھا تو IG صاحب کو پتا تھا، ان کی مرضی سے آیا ہوا تھا. یقین کیجئے پاکستان کی الحمدللہ تاریخ میں 75 سال میں کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا. الحمدللہ جس نے یہ وردی پہن لی ہے وہ ریاست کا ملازم ہے، وہ ریاست کا سپاہی ہے. اور آپ کو میں یقین دلاتا ہوں کہ کسی جگہ بھی پولیس نے، جن کو آپ کہہ رہے ہیں گولیاں انہوں نے برسائی تھیں یا کچھ چلائی تھیں، اور لوگ بھی یہ پتہ نہیں کیوں بات اس طرح کی اس کو پورٹرے کر رہے ہیں، قطعاً ایسا نہیں ہوا. اور تمام جس نے وردیاں پہنی ہیں وہ ریاست کے ملازم ہیں. جی نیکسٹ. نہیں، میں نے یہ کہا ہے کہ وہاں پہ کوئی 2 پولیس فورس
आपस में किसी ने ना गोली चलाई है, ना कोई ऐसा काम किया है कि दो पुलिस फोर्स लड़ पड़ी हैं। जीबी की पुलिस फोर्स वहाँ डेफिनेटली मौजूद थी, मैंने आपको बताया वहाँ मौजूद थी, लेकिन जिसने वर्दी पहन ली वो अपने मुल्क के लिए गोली चलाता है, एक दूसरे के ऊपर नहीं। जी हाँ, कितने लोग हैं जीबी के वहाँ पे, क्योंकि ये मालूमात हमें कल से ना तो आपका ये डिपार्टमेंट में दे रहा है, ना जो इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट पंजाब का वो हमें दे रहा है। क्या इस तरह जो पुलिस फोर्स किसी और सूबे की वहाँ पे मौजूद थी, जी जो पुलिस फोर्स वहाँ पे मौजूद थी, उसकी आपके पास काउंटिंग है? जी जी, तमाम की काउंटिंग है। उसके बारे में क्या इजाजत दी? वहाँ पे जो जैमर भी मौजूद था उनका, वहाँ पे उनकी पुलिस फोर्स, उनके सिक्योरिटी प्रोटोकॉल के मुताबिक 12 बंदे थे। इसके अलावा कोई मिनिस्टर आते थे या जाते थे, उनके साथ उनकी एस्कॉर्ट्स होती थी। और जब आप इस्लामाबाद में फिरे ना अगर आप, तो आप देखेंगे कि वहाँ बहुत सारी पुलिस फोर्स अपने अपने प्रोटोकॉल के मुताबिक फिरी हैं। जी आगे मेरा सवाल जी, मैं इसमें थोड़ा सा इसको बंद करेंगे अगर कहेंगे जी, मैं इसमें थोड़ा सा इजाफा कर दूं। ये जो 12 लोग थे इन्हें विड्रॉ कर लिया गया और नहीं है। यहाँ पर इंफॉर्मेशन ऐसी भी है कि इन लोगों के अलावा केपी से भी लोग हैं और दे आर मिलिटेंट्स। एक बंदे का नाम भी हमारे पास आया है जो कि तहरीक नफाज शरीयत मोहम्मदी से जिसका ताल्लुक है, मौलाना सूफी मोहम्मद मरहूम का वो राइट हैंड मैन था। 8 साल कैद काट के आया और वो अब एक सियासी जमात जो है उसका हिस्सा बन चुका है और केपी के जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने उनको इंडक्ट किया है। तो इस तरह के लोग भी वहाँ पर मौजूद हैं और ये जब ऑपरेशन जो है कंप्लीट होगा तो इंशाल्लाह इन सब लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। जैसे सर मैंने एक्चुअली 6 o'clock हमारी मीटिंग है, उस हिसाब से डॉक्टर साहब ये बताइएगा, मेरा सवाल तसल्ली से सुन लीजिएगा। आपने कहा कि लाहौर पुलिस के लिए नो गो एरिया था जमानबाद। नहीं, मैंने ये नहीं कहा, मैंने कहा बनाने की कोशिश की गई। चले आपने बनाने की कोशिश की, हम उसको ऐसे दूर कर लेते हैं। ये बताइएगा कि 2 दफा अटेम्प्ट हुई इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए, क्या लाहौर पुलिस के पास 24 घंटे का वक्त कम था कि गिरफ्तारी मुकम्मल ना की जा सकी? और दूसरी बात ये बताइएगा कि आपने कहा कि आप निहत्ते थे, आपके पास आंसू गैस थी, कोई वेपन नहीं था, तो क्या आपको ये इन्फॉर्मेशन नहीं थी? कहाँ है आपकी इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट, स्पेशल ब्रांच कहाँ है? उन्होंने ये नहीं बताया कि अंदर पेट्रोल बम बन रहे हैं जो आपको फेंके भी गए, गाड़ियां भी जलाई गई, सब कुछ हुआ, इन्फॉर्मेशन आपके पास नहीं थी? क्या हवा में ऑपरेशन या हवा में गिरफ्तारी? जी मैं बताता हूँ, थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल हमारे पास इंफॉर्मेशन थी, हमारे पास फुटेजेस भी थी, लेकिन कोई अगर एक इंसानी जान का लॉस होता तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस किसी और टॉपिक पे हो रही होती। यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो 24 घंटे का टाइम था वो भी आपको मैंने बताया, किसी हम दुश्मन के इलाके में नहीं जा रहे थे। अब ये मैं इस बात पे आता हूँ कि उसको एक्शन को तेज करने के लिए वेपन क्यों नहीं लेके गए। एक मजलूम शख्स का बेटा, मासूम बेटा जो है वो एक्सीडेंट में हलाक होता है और उसको भी पुलिस पे डाल दिया जाता है। आपको मैं ये ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ और आपके लिए इंटरेस्टिंग बात होगी कि 164 की स्टेटमेंट्स उन दोनों ड्राइवर की और उसके साथी की हो चुकी हैं। कन्फेशनल स्टेटमेंट, दे हैव कन्फेस्ड। पुलिस के आगे तो करते ही हैं ना सारे, मजिस्ट्रेट के आगे सवा घंटे के बयान दे के वो हो चुकी हैं। वो मीडिया में आज आपसे शेयर कर ली जाएंगी। दूध का दूध और पानी का पानी हो चुका है। और उसके बाद उससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ आपके लिए ये होगी कि जज साहब ने जो उसके आखिर में लिखा है कि उन्होंने मुकम्मल इसकी तसल्ली कर ली है। उनकी वीडियो बयानात भी आपको दिखा दिए जाएंगे, लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो 164 की स्टेटमेंट है। तो जहाँ पर पुलिस में एक बंदा जो एक्सीडेंट में फौत हुआ है, जिसकी सारी गाड़ी की हमने वीडियोस दिखा दी और उसके वालिद की मेहरबानी है कि उन्होंने सच का साथ दिया, उसकी फैमिली की मेहरबानी है। और वो शख्स जो है उसके बारे में 164 की जो है वो स्टेटमेंट आ गई। अगर वो 164 की स्टेटमेंट के बाद भी पुलिस के ऊपर इल्ज़ाम लगाया जाता है जो हमारी गोली से खुदा ना खास्ता कोई हिलाक होता, तो फिर क्या होता? ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जो मैंने आपको बताई है और ये ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पे आपको बता रहा हूँ। वो हमसे शेयर कर लेंगे। फराज साहब बाकियों को मौका दे दीजिएगा, उसके बाद आपसे प्लीज करते हैं। जी मेरा सवाल है जी, इस तमाम सूरत-ए-हाल में वहाँ के रिहायशी हैं उनको डॉक्टर साहब काइंडली सबको बारी ऐसे वहाँ इस तमाम सूरत-ए-हाल में वहाँ के जो रिहायशी हैं उनको सबसे ज़्यादा सफ़र करना पड़ रहा है, क्योंकि ना तो स्कूल जा रहे हैं, ना कॉलेजेस जा रहे हैं, ना कहीं और। उनके लिए क्या हुकूमत की तरफ से कोई प्लान बनाया गया है कि उनको वहाँ से किस तरह से निकालना है और किस तरह से वो अपने जो मामूलात ज़िंदगी है उनके वो किस तरह से बहाल करवाते हैं? वहाँ के लोगों के लिए ही
ہم نے کوئی ایسا کام نہیں کیا جس میں کسی کا نقصان ہوتا اور جس طرح کہ جج صاحب نے کہا کہ 2 دن سے پورے پاکستان کے بارے میں جو کچھ امپریشن آ رہا ہے اس کے باوجود آپ دیکھیے پورا شہر الحمدللہ ہم نے ٹھیک چلایا. اس کے باوجود آپ دیکھیے PSL کا میچ ہم نے ٹھیک کرایا اور الحمدللہ انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک کو ٹھیک چلاتے رہیں گے. جہاں تک تعلق یہ سر ایک سیکنڈ سر کائنڈلی باری سر ڈونٹ لیٹ می آنسر دیٹ. اس کے بعد ہم بتائیں گے کہ ہر بندے کو موقع ملنا چاہیے. آپ یونس بار صاحب آپ سوال پوچھ چکے ہیں سر, آگے جی پلیز. اسلام آباد کورٹ نے تو کہہ دیا ہے کہ قانون کی بالادستی کو قائم رکھا جائے اور ریٹ کو قائم رکھا جائے. اسلام آباد کورٹ نے کہا تو کب آپ ریزیوم کر رہے ہیں آپریشن؟ کل صبح 11 بجے ہائی کورٹ میں ہماری پیشی ہے. وہاں پہ آپ لوگوں نے آرڈر پہ خود اپنی خبریں چلائی ہیں اور لہٰذا ہم اس کے اوپر عمل کریں گے جو ہائی کورٹ کہے گا. علی صاحب پھر اس کے بعد ہم بریف نہ کریں کینڈی سوال, اس کے بعد میں فراز صاحب آخر میں. جی علی صاحب سر ایک تو یہ بتا دیں اور بار صاحب آخری سوال آپ سے کروا لیں گے ایسے. جی سر ایک تو کورٹ کے جو آرڈر ہیں ان کو امپلیمنٹ ہونا ضروری ہے. ایک تو یہ چیز ہے. دوسرا 100 کے قریب FIR جو ہے وہ ہونے کو ہے جو عمران خان کے خلاف ہے اور ان کے کارکنان کے خلاف ہے. عام آدمی کے خلاف درخواست بھی ہے تو آپ کا سب انسپیکٹر یہ صحیح بندے کو پکڑ کر لے آتا ہے. عزیزہ خان صاحب پہ آج بھی FIR ہوئی ہے تو ان کو اریسٹ نہیں کیا جا رہا. دوسرا آپ کی فورس نے لڑنا ہے کھانا کھانے کے بعد. آپ کے بندوں کو کل 1 بجے تک کھانا نہیں ملا. میرے سامنے آپ کے SP کے پاس DGs کے پاس وہ جا رہے تھے کہ ہمارے لیے کھانا ہوا تھا, ہم لڑیں گے کیسے نہ پانی میں. جی میں بتاتا ہوں. دیکھیے جو امیجیٹلی سا PSL ہے, میں بھی آپ کو PSL کے کھانے کی تصویر دکھا دیتا ہوں جو آرگنائزڈ ہوتی ہے چیز. لیکن اس پہ آتا ہوں, ایک دم جو چیز آرگنائز ہو جس میں 2-2.5 ہزار بندہ پورے شہر میں لگا دیا جائے اس میں ٹائم لگتا ہے. فوری طور پہ سب سے پہلے پانی پہنچانے کے لیے 2000 پانی کی بوتلیں خرید کے پہنچائی گئی اور کھانا بھی رات کو لیٹ پہنچا لیکن ضرور پہنچا کیونکہ ٹائم ایسا تھا اور پولیس کے اوپر اٹیکس پیٹرول بم سے جس نے آپ کو بتایا ہو رہے تھے. اور جہاں تک تعلق ہے قانون کا وہ انشاءاللہ اپنا رستہ خود لے گا, اس میں تو کسی کو کوئی شک ہونا نہیں چاہیے. جی تمام اس کو اگر بند کریں گے تو میں جواب دے سکوں گا. آپ کا شکریہ سوال پوچھنے کا. تمام کے تمام لوگوں کی ID کارڈ پہلے چیک ہوتا ہے, اس کے پاس ہمارے پاس پولکوم کا سسٹم ہے, اس میں انٹر ہوتا ہے. اگر کوئی غیر ملکی ہوگا تو اس کے قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی. جی فراز صاحب. جی عمران خان نے ابھی ٹویٹ کیا ہے کہ وہ 18 کو عدالت میں پیش ہوں گے. اب کیا پلاننگ ہوگی آپ کی؟ اب تو زمان بار میں کوئی آپ کے وہاں ریٹیلیٹ کوئی نہیں کرے گا نا, آپ کیا کریں گے؟ آپ اس کو بند کریں گے. ایک سیکنڈ 18 جس کیس میں ان کی ضمانت ہو گئی ہے وہ تو اپنی جگہ, لیکن بہت ساری FIR ان کے خلاف مزید ہوئی ہیں تو کیا اس میں گرفتاری نہیں بنتی ہے؟ گرفتار نہیں کریں گے 18 کو کیا ہونے گا؟ اس کو میں پہلے بتا دوں, ہم نے کل 11 بجے ہائی کورٹ میں پیش ہونا ہے. ہم ہائی کورٹ کے شکر گزار ہیں اور جو انہوں نے ہمیں بلایا اور ہماری بات سنی, ان کے فیصلے ان کا جو فیصلہ ہوگا اس کی روشنی میں انشاءاللہ تعالیٰ عمل ہوگا. جی ڈاکٹر صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ ہوم ڈپارٹمنٹ نے آپ سے پوچھا ہے کہ جو GP سے پولیس آئی تھی اس کی تعداد کتنی تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ غیر قانونی طور پر آئے تھے؟ نہیں بالکل. دیکھیے میں نے آپ کو کیا, چیف منسٹر کا ایک سیکیورٹی پروٹوکول ہے, یہاں تک کہ کوئی جو ہمارے ایکس چیف منسٹرز اور پرائم منسٹرز ہیں ان کا بھی سیکیورٹی پروٹوکول ہے, اس کے مطابق ہوا تھا. کہیں پولیس کی آپس میں کوئی گولی نہیں چلی. اس ملک کی کوئی یونیفارم فورس سوائے ریاست کے کہنے پہ ریاست کے لیے لڑتی ہے اور کسی کے لیے نہیں لڑتی. جی میرا سوال یہ تھا کہ وہاں پہ غیر قانونی GP سے پولیس اہلکار موجود تھے. عمران عامر میر صاحب نے تصدیق بھی کی ہے اس بات کی. نہیں, آپ سمجھنے کی کوشش کیجئے, وہاں پہ سیکیورٹی پروٹوکولز آتے ہیں, ان کو انفارم کرنے کے بارے میں ہم نے ایک سسٹم بھی ڈیولپ کیا ہے اور وہ میرے IG جو ہیں وہاں پہ وہ میرے بیچ میٹ بھی تھے, ان کے ساتھ میرا سر میرے ساتھ سر اگر ایک بندہ ایک سوال پوچھے گا تو سارے بھائیوں کا جواب مل جائے گا. اور ڈاکٹر صاحب مجھے ذرا اس کا جواب دیں. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو کوئی بھی ہے اور اس کے خلاف کیس درج ہو چکے ہیں, جتنے لوگ تھے یہ وائلنس میں جتنے لوگ ملوث تھے ان کے خلاف کیسز ہو چکے ہیں. اور جب فیصلہ ہو گیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈرز کی ایگزیکیوشن کرنی ہے تو وہ چند گھنٹوں میں ہو جائے گی. یہ آپ کل ہائی کورٹ میں. جی اب میں نے کہا تھا یہ آخری سوال کیونکہ اس کے بعد ہماری میٹنگ ہے, تو وہ یونس بھاٹ صاحب سے وعدہ کیا تھا تو اس میں مجبوری ہے. یونس بھاٹ صاحب سے. جی نا سوال لے لینا.
आपकी मेहनत को सबने अप्रिशिएट किया, आपने दिन रात करके जिस तरह की सूचना पैदा की, सब ये कह रहे थे कि आई सब बहुत काम किया है, वो वाकई अप्रिसिएशन के काबिल है। पहले इस बात का जवाब मैं देना चाहूँगा सर, उसके बाद आप सवाल पूछेंगे, फिर आखिरी सवाल पूछेंगे। मैंने सबसे कम काम किया है, ये सारी की सारी कारकर्दगी लाहौर पुलिस की है। इसमें बिलाल सदी कमियाना कितने जर्नैल का यूनिफॉर्म पहन के आपने आज तक एंटी राइट के साथ लोगों को जाके नारे मरवाते नहीं, तकरीरें करते नहीं, काम करते देखा होगा। एक सेकंड, मेरे अफजाल, मुझे करने दीजिए जी भाई जी। अफजाल कौसर साहब, इसके अलावा आरपीओ गुजरावाला और शेखुपुरा इमरजेंसी में आए गए, एसएसपी जुहेब साहब और तमाम लाहौर के एसपी साहबान, लेडी और मर्द, उनका काम है। आई वॉज जस्ट कोऑर्डिनेटिंग, और हमने तदब्बुर का मुजाहरा किया है, इसको बुज़दिली ना समझा जाए। जब हमने कोई चीज़ करनी होगी तो इंशाल्लाह हम जरूर करेंगे। जनाब एक पीटीआई की खातून है मलिका हाशमी, उन्होंने सुबह 8:25 पर एक ट्वीट किया। उस ट्वीट में उन्होंने कहा पंजाब पुलिस रेंजर्स बयान करना 200 ज्यादा सिक्योरिटी है, मुजाहिदीन पहुंच गए हैं, हेलीकॉप्टर लेके आओगे, सारा इंतजाम, यानी रियासत को तड़ी लाई। सर जब फड़ना तो मलिका हाशमी ने फड़े। ट्विटर के बारे में बड़ा क्लियर मैं बता दूं, आपको शायद पता ही होगा, ये साइबर का जो इशू है वो पंजाब पुलिस के जिम्मे में नहीं आता, ये एफआईए की डोमेन है, और मुझे यकीन है कि सारे फेडरल इदारे उसी तरह काम कर रहे होंगे। तो ये सवाल आपको जरूर करना चाहिए, लेकिन डीजी एफआईए से। शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच जी, शुक्रिया। निगरान वज़ीर आला